بسم اللہ الرحمن الرحیم، نیمہ شعبان کے موقع پر اسد زیدی ایک مختصر پیغام کے ساتھ حاضر۔ آج کی شب ہم اپنے گھروں میں، مساجد میں، امام بارگاہوں میں نیمہ شعبان کے اعمال انجام دیں گے، اور اس کے بعد وقت صبح کے نزدیک ہم دریا میں، سمندر، نہر پہ جا کے عریضے ڈالیں گے۔ مومنین اس وقت اپنے گھروں میں اعمال کی تیاری میں بھی مصروف ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ عریضوں کی تیاری میں بھی مصروف ہیں۔ یہاں عریضے کی تحریر کے حوالے سے میں کچھ گزارش پیش کرنا چاہوں گا۔ روئے عرض پر جہاں جہاں مکتب اہل بیت سے وابستہ افراد، محبان امام عصر جو اس پوری کائنات میں پھیلے ہوئے ہیں، آج وہ عریضوں میں امام زمانہ کو اپنی حاجات اور اپنی مشکلات اور پریشانیوں کا احوال بیان کریں گے، لیکن ہمارے وقت کے امام کی نگاہیں یقیناً متلاشی ہوں گی کہ کیا کوئی ایسا عریضہ بھی ہے کہ جس میں یہ تحریر ہے کہ اے میرے امام، بس آپ آ جائیے، ہمیں آپ کا انتظار ہے، ہمیں صرف آپ چاہیے، ہمیں کچھ نہیں چاہیے، صرف آپ چاہیے۔ آئیے ہم مل کر ایک ایسا عریضہ تحریر کریں جو خلوص سے، نیت کے ساتھ، رجوع قلب کے ساتھ امام زمانہ کی محبت کو اپنے دل کی گہرائیوں سے محسوس کرتے ہوئے اور انتہائی ادب و احترام کے ساتھ امام زمانہ کی بارگاہ میں اپنی التماس اور اپنی حاجت پیش کیجیے کہ اے امام، آپ تشریف لے آئیں۔ کیا خبر کہ ہم میں سے کسی محب امام کا یہ تحریر کردہ عریضہ بارگاہ امام میں اور پروردگار عالمیان کی بارگاہ میں اس انداز میں مقبول و منظور ہو جائے کہ پروردگار ہمارے امام کو جلد اذن ظہور عطا فرما دے، ہمارے امام کی انتظار کی گھڑیاں مختصر ہو جائیں، ہمارے امام کی انتظار کی زحمتیں ختم ہو جائیں، اور ہمارے امام ظہور فرمائیں۔ اس دعا کے ساتھ اور تمام محبان امام کی صحت و سلامتی کے لیے دعا گو۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔